अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम में हम आपके सामने दो बातों का तज्जिया पेश करेंगे। दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, दोनों अहम तरीन हैं। पाकिस्तान की खारजा, दिफाई और अंदरूनी पॉलिसी जो है एक अहम नुक्ते पर आन खड़ी हुई है। यह मुमकिन है कि अगर हमने सही फैसले किए तो पाकिस्तान की शायद तारीख बदल जाए, और अगर हमने बिजनेस एज यूजुअल तारीख से सबक नहीं सीखा और वही काम करते रहे जो हम करते रहे हैं माजी में, तो हमारा हाल जो है वो मुस्तकबिल से मुख्तलिफ नहीं होगा और मुस्तकबिल हाल से मुख्तलिफ नहीं होगा। दो इश्यूज क्या हैं? एक तो GHQ के अंदर नाज़रीन ब्रीफिंग, जो सहाफ़ी इस किस्म के मामले को कवर करते हैं उनको इल्म होगा कि जनरल हेडक्वार्टर्स के अंदर ऐसी ब्रीफिंग जिसमें जनरल हेडक्वार्टर्स जो टॉप ब्रास है वो अपना नाम भी शामिल करवाने के ऊपर इजाज़त दे दे, वो रेयर होता है। बहुत कम मौके ऐसे आए हैं माजी में कि जब जनरल हेडक्वार्टर्स ने इस किस्म की ब्रीफिंग का बंदोबस्त किया, और मामला वही था, पाकिस्तान की चेक पोस्ट के ऊपर हेलीकॉप्टर्स के जरिए अटैक्स। उसके मुहरकात क्या हो सकते हैं, उसके बारे में पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने नताइज क्या अखज़ किए हैं, ये ब्रीफिंग का एहतमाम किया गया। 70 के करीब लोग मौजूद थे, जिसमें ब्रॉडकास्टर्स भी थे, लिखारी भी थे, जिसके अंदर न्यूज़पेपर के मुदीरान भी थे, तज्जिया निगार भी थे। तो अगले चंद दिनों में आपको जो लोग भी इसके ऊपर बात करते हुए नजर आएंगे उनमें से किसी न किसी का ताल्लुक उस ब्रीफिंग से यकीनन बनता होगा। लोगों ने उस ब्रीफिंग को बड़े गौर से और तवज्जो के साथ सुना। ये भी इस ब्रीफिंग का हिस्सा था कि किसी भी गैर मुल्की जरीदे या जो अखबारात हैं या जो मालूमात के ज़राए हैं उनके किसी नुमाइंदे को दावत नहीं दी गई। तो तमाम का तमाम पाकिस्तानी सहाफ़ियों, तज्जिया निगारों को वहाँ पर दावत दी गई। जो चीदा नुकात हैं नाज़रीन, वो आपके सामने हम रख देते हैं। GHQ की ब्रीफिंग में जो डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस DGMO जिनको हम कहते हैं, जनरल इशफाक, उन्होंने ब्रीफिंग की। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ CGS जनरल वहीद वहाँ पर मौजूद थे। इसके अलावा इंटेलिजेंस एजेंसीज के नुमाइंदगान भी मौजूद थे। बुनियादी बात उन्होंने ये की कि पाकिस्तान की चेक पोस्टों के ऊपर हमला जानते बूझते हुए किया गया है। इसमें पाकिस्तान की अस्करी क़यादत के जहन में कोई अबहम नहीं है। यह भी बताया गया कि नेटो और ISAF के हेलीकॉप्टर 2 घंटे तक फायरिंग करते रहे और पाकिस्तान की सरहदी खिलाफ वर्जी जो थी उन्होंने की, लेकिन उसके बाद वो अफगानिस्तान के अंदर जाकर फायरिंग करते रहे और मुख्तलिफ मौक़ों पर पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर जो लोग मौजूद थे उनको इंगेज करते रहे। ब्रीफिंग में यह भी कहा गया कि पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर हमला करने का जो अमल है वो ISAF और नेटो के तमाम कमांडर्स को तमाम जो हैं लेवल्स हैं उनके ऊपर मालूम था। ऐसा नहीं था कि उनको पता नहीं था कि वो किस जगह पर हमला कर रहे हैं। चेक पोस्टों का हदूद अरबा जो है वो अमरीकी और ISAF और नेटो के कमांडर्स के पास मौजूद था। मीटिंग्स के दौरान पाकिस्तान उनके साथ मालूमात ये शेयर करता रहा है, और पिछले दिनों जो मोहम्मद एजेंसी के अंदर ऑपरेशन हुआ उसके नताइज से भी बॉर्डर के उस पार मौजूद कमांडर्स को आगाह कर दिया गया था और चेक पोस्टों को आइडेंटिफाई कर दिया गया था। वाक़े के दौरान अफगानिस्तान में जो 4 कोऑर्डिनेशन सेल्स हैं जिसके अंदर पाकिस्तान के नुमाइंदगान भी मौजूद होते हैं मेजर लेवल के, उनको जब मालूमात फराहम की गई तो पहले पाकिस्तान के नुमाइंदे को जो वहाँ पर कोऑर्डिनेशन सेल के रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने गलत मालूमात दे दी। उन्होंने कहा कि बिलवास्ता तौर पर हमारे जहाज़ों के ऊपर फायर हुआ है आपकी तरफ से, और जब उनसे पूछा गया कि फायर कहाँ से हुआ है तो उन्होंने गलत जगह का नाम ले दिया। उस पोस्ट का ताल्लुक उन 2 पोस्टों से नहीं था जिसके ऊपर अटैक किया गया, और बाद में बताया गया कि दरअसल हमने आपको गलती से वो पोस्ट का नाम बता दिया था, लेकिन दूसरी 2 पोस्टें उनके ऊपर हमने अटैक कर दिया। तो अस्करी कमांडर्स के जहन में बिल्कुल कोई अबहम अब नहीं रह गया कि ये जानते बूझते हुए किया गया है। ये भी कहा गया कि पाकिस्तान और नेटो ISAF के दरमियान जो 4 नुकाती एक फार्मूला तय है कि अगर कहीं पर कुछ गड़बड़ हो जाए, कम्युनिकेशन का फुकदान है, अगर कहीं पर हमला हो जाए और कोई किसी की सरहद की खिलाफ वर्जी करे तो 4 नुकाती एक फार्मूला तयशुदा है। उस फार्मूले की किसी शिक को भी काबिल अमल नहीं समझा गया और 4 के 4 शिकों को पामाल किया गया। और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत का ये कहना है कि इकट्ठी इंक्वायरी पर हम एतबार नहीं रखते, क्योंकि पहले 3 जो इंक्वायरियां हो चुकी हैं उनका नतीजा 0 निकला है। लिहाजा हमारे जहन में बड़ा क्लियर है कि ये जानते बूझते हुए पाकिस्तान की चेक पोस्टों को हमले का निशाना बनाया गया है। हमले के मकासद कई हो सकते हैं। बराह रास्त मिलिट्री कमांडर्स ने इसका जिक्र नहीं किया, लेकिन बिलवास्ता तौर पर यह कहा गया कि बॉर्डर के ऊपर लड़ाई भी शुरू करवाना मकसूद हो सकता है। पाकिस्तान को इन हालात से दो चार करना कि वो एक अफगानिस्तान के ऊपर एक कोने में आइसोलेटेड तौर पर खड़ा हो जाए और तमाम दुनिया उसके खिलाफ हो जाए, ये भी एक मामला हो सकता है।
پاکستان کے اندرونی حالات کو خراب کرنے کا بھی ایک مقصد ہو سکتا ہے. لیکن جنرل ہیڈ کوارٹر کے اندر جو کمانڈر جنہوں نے بریفنگ دی انہوں نے کہا کہ ہم حتمی طور پر ان مقاصد کے بارے میں رائے نہیں دے سکتے کیونکہ یہ ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے. حتمی اور جامع رد عمل حکومت کی طرف سے آئے گا. شمسی ایئر بیس کے اوپر جب سوال ہوا تو کہا گیا کہ خالی کروانے کے لیے خط لکھ دیا گیا ہے, یہ پاکستان کا فورن آفس جو ہے اس کو ڈیل کر رہا ہے اور دوسرے اقدامات کی وضاحت حکومت خود کرے گی. کچھ چیزوں کی وضاحتیں ہوئی ناظرین, لیکن کچھ چیزوں کی وضاحتیں نہیں ہوئی. ہم اس بریفنگ میں اس خیال سے گئے تھے کہ یہاں پر ان تمام محرکات کا ذکر ہوگا, پاکستان کی طرف سے جو رد عمل آیا, جو آنے والے دنوں میں پاکستان نے وہاں پر سیکیورٹی ڈپلائمنٹ کرنی ہے اس کے اوپر ہمیں معلومات ملیں گی, اور چند ایک جو بڑے بڑے سوال جو میڈیا کی ڈیبیٹ کا حصہ بن رہے ہیں اس کے اوپر کچھ معلومات ملیں گی. لیکن تسلی بخش معلومات اور جوابات ہمیں ان سوالوں کے اوپر نہیں ملے. مثلا جو بڑا سوال ہے کہ پاکستان کی فضائیہ کو متحرک کیوں نہیں کیا گیا. پاکستان کی فضائیہ ان چیک پوسٹوں سے تقریباً 5 سے 7.5 منٹ کے فلائنگ ڈسٹنس کے اوپر موجود ہے یا شاید اس سے بھی کم, اور 2 مئی کے بعد تو چلیں ہم نے یہ دیکھ لیا تھا کہ اس بارڈر کی طرف سے جو اٹیک آ رہا ہے اس کے اوپر ہم نے اتنی توجہ نہیں دی. لیکن 2 مئی کے بعد ہمیں بتایا گیا کہ اب ہمارے ریڈار بھی کام کر رہے ہیں, اب ہمارے جہاز بھی تیار ہیں. تو پاکستان فضائیہ کو 2 گھنٹے تک اس تمام جھگڑے کے اندر کیوں انگیج نہیں کیا گیا. ایک نقطہ نظر شاید یہ تھا کہ اگر ایسا کیا جاتا تو شاید معاملہ بڑھ سکتا تھا, کیا وہ پاکستان بڑا ہوا معاملہ سنبھال سکتا ہے یا نہیں. لیکن پاکستان فضائیہ کو حرکت میں نہ لانے کا فیصلہ جو ہے وہ کس لیول کے اوپر کیا گیا, وہ کیوں کیا گیا, کوئی تسلی بخش جواب ہمیں اس سے نہیں ملا. اور افغانستان سرحد سے خطرات کے بارے میں رویہ ابھی بھی اتنا لچکدار کیوں ہے. ڈرون حملے افغانستان سے ہوتے ہیں, طالبان کے جتھے افغانستان سے آتے ہیں, پاکستان کے بارڈر چیک پوسٹوں کے اوپر حملے افغانستان سے ہوتے ہیں, پاکستان کے اندر آ کر انگریس کر کے اٹیک کرتے ہیں, وہ افغانستان کی سرزمین استعمال ہوتی ہے. تو ہم یہ سمجھنے سے قاصر ہیں یہ کس قسم کی ملٹری لاجک ہے کہ اس بارڈر کے اوپر سے اتنے خطرات پچھلے 6 سالوں کے اندر مختلف نوعیت کے پاکستان کی طرف سرزمین کی طرف آتے رہے ہیں, اور پچھلے 3 سالوں میں بالخصوص. تو اس بارڈر کے اوپر ابھی بھی اتنا لچکدار رویہ کیوں ہے؟ صرف دہشت گردی کے معاملے کو نپٹانے کے لیے ہی آپ نے صرف فورسز ڈپلائی کیوں کی ہوئی ہیں؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اس طرف اتنی فورسز موجود ہیں؟ ان فورسز نے جو حرکات کی ہیں پچھلے چند مہینوں اور سالوں کے اندر, کیا یہ بارڈر انسیکیور نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہم نے اس کے اوپر ملٹری ڈپلائمنٹ کی ہوئی اس قسم کی کہ ان خطرات کو پریمپٹ کیا جا سکے یا پریونٹ کیا جا سکے؟ اس کا جواب ہمیں نہیں ملا. اور ناظرین یہ بھی ہمیں نہیں پتہ چلا کہ حملہ آور جو آئے وہ نیٹو کو کہنے پر آئے یا امریکہ کی پالیسی کی نمائندگی کر رہے تھے. یہ بڑا اہم سوال ہے, کیونکہ اگر نیٹو کی فورسز ذمہ دار ہیں اور جنرل ایلن جو ہیں تو امریکی جرنیل لیکن نیٹو کی فورسز کو کمانڈ کر رہے ہیں, اگر وہ نیٹو کی پالیسی کی نمائندگی کرتے ہوئے ان کے ہیلی کاپٹروں نے ہماری سرحدوں کی خلاف ورزی کی ہے تو پھر امریکہ کے ساتھ تعلقات کو آپ زیر بحث نہیں لائیں, پھر ہلری کلنٹن سے آپ پروٹیسٹ نہیں کریں, پھر آپ اپنے آپ کو نیٹو کے ہیڈ کوارٹر برسلز تک محدود رکھیں. اگر آئی سیف اور نیٹو کے ہیلی کاپٹر آئی سیف اور نیٹو کی پالیسی کی نمائندگی کرتے ہوئے پاکستان کی چیک پوسٹوں پر حملہ آور ہیں تو پھر امریکہ کے تعلقات زیر بحث کیوں آپ لا رہے ہیں؟ اور اگر یہ ہیلی کاپٹر امریکہ کی پالیسی کی نمائندگی کرتے ہوئے ہماری سرحدوں کی مسلسل خلاف ورزی کر رہے ہیں تو جناب امریکہ کا نام لیجئے. اس تمام بریفنگ کے اندر ہمیں واشنگٹن کا نام اس طرح سنائی نہیں دیا جس طرح ہمارا خیال تھا. ہمیں کوئی شوق نہیں ہے واشنگٹن کا نام سننے کا, لیکن دونوں کی امپلیکیشنز مختلف ہیں. اگر واشنگٹن کی پالیسی کی نمائندگی کر رہے ہیں تو پھر تو پاکستان امریکہ کے تعلقات جو ہیں ان کو بالکل ریویو کرنا چاہیے, اور ہم ریکمینڈ کرتے رہے ہیں ریویو ہونا چاہیے. تو ہمارے ذہن میں ابھی بھی ہمیں اس بریفنگ کے حد تک ابہام لگا کہ یہ ہیلی کاپٹر کس کی پالیسی کی ذمہ داری کی نمائندگی کر رہے تھے. اور پھر یہ بھی انہونی بات ہمیں پتہ چلی ناظرین کہ عسکری اور سیاسی قیادت جو ہے بارڈر کے اوپر اتنا بڑا انسیڈنٹ ہو گیا تو سیاسی قیادت اور عسکری قیادت کے جو رابطے ہیں معلومات کی حد تک, یہ رات کو تقریباً 12-12:15 بجے کے قریب یہ واقعہ ہو رہا تھا اور 2 گھنٹے جاری رہا, اور اس کے بعد خبریں ہر طرف پھیل گئیں, امریکہ کے ساتھ بھی رابطے ہو گئے. لیکن عسکری اور سیاسی قیادت نے صبح جا کر اس معاملے کو ڈسکس کیا. ایک نیوکلیئر سٹیٹ جس کے بارڈرز غیر محفوظ ہیں, جس کے بارڈرز کی وائلیشنز ہو رہی ہیں, جہاں پر فیصلہ سازی اتنی ٹوٹی پھوٹی ہے, میرے خیال میں ہمارے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. اور پھر ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ ٹیکنالوجی کی
حد تک ہم آئی سیف اور نیٹو کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے. تو ہم یہ بھی جاننا چاہتے تھے کہ یہ ٹیکنالوجی کی جو کمزوری ہے, جو فورس ڈسپیرٹی ہے جس کا ذکر اس بریفنگ کے اندر کیا گیا, اگر وہ پرماننٹ ہے اور ہم اس کو ایڈریس نہیں کر سکتے, جو کہ ظاہر نہیں کر سکتے, تو پھر آنے والے دنوں میں اگر اس قسم کے حملے ہوں گے تو ہمارا لائے عمل کیا ہوگا؟ ان سوالوں کے جواب ہمیں نہیں ملے. بنیادی بات ناظرین یہ ہے کہ اس بریفنگ میں امریکہ کا نام نہیں لیا گیا, لیکن اصل معاملہ امریکہ کے ساتھ تعلقات بھی ہیں. یہ وہ تعلقات ہیں جن کے بارے میں ماضی میں بڑی بات ہوتی رہی ہے اور محبت کی داستانیں قلم بند ہوتی رہی ہیں اور شیریں لہجہ اپنائے رکھا ہے, باوجود اس کے کہ آپس میں کبھی کبھار جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ گلے شکوے بھی کرتے رہے ہیں. لیکن ہمیشہ ہمیں یہی بتایا گیا کہ ہم بڑے قریبی دوست ہیں اور ابھی بھی وار آن ٹیرر میں سانجے ہیں, ہمارے انٹرسٹ اکٹھے ہیں. یہ تمام منترا جو ہے ہمیں سنائی دیتا رہا. پاکستان امریکہ کے تعلقات اب وہ نہیں ہیں جو پہلے تھے, نہ ہی ہو سکتے ہیں مومن ایجنسی کے واقعے کے بعد. ایسا آخر کیوں ہو رہا ہے؟ اس مرتبہ کیا ہو گیا جو پہلے نہیں ہوا تھا؟ بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آپ کو بتا رہے ہوں گے کہ پاکستان امریکہ کے تعلقات کی تاریخ کیا ہے اور موجودہ علیحدگی کی وجوہات کیا بن سکتی ہیں.